سے انکار کر دیں گے. السلام علیکم. صحابی تابعین تبع تابعین ان کا جو عمل تھا, مطلب ان کو اپنے کو ان کا عمل دیکھنا ہے, تو مطلب اس کے لیے کس کا مطالعہ کرنا پڑے گا؟ کیونکہ بہت سارے مطلب ایسے دوسرے بھی بتاتے کیا یہ صحابہ نے بھی عرس منایا, انہوں نے بھی مطلب بارہ وفات منائی, تو ان کا صحیح مطلب ان کا جو دیکھنے کا ہے کہ کون سا طریقہ تھا, تو اس کے لیے کائے کا مطالعہ کرنا چاہیے. میں نے ایک سوال کیا کہ صحابہ ہے تابعین تبع تابعین خاص طور سے ان کی زندگیوں کے تعلق سے مطالعہ کیسے کرے, اس لیے کہ ہر جماعت والا جو غلط بھی کام کرتا ہے انہیں کی کچھ حوالے پیش کرتا ہے, کتابیں پیش کرتا ہے. پہلی چیز تو یہ کہ جب کوئی شخص صحابہ تابعین تبع تابعین تعلق کا حوالہ پیش کرے, آپ ان سے ریفرنس پوچھ لیں کہ یہ کہاں آتا ہے. دوسرا رہا آپ کے مطالعے کے لیے, تو بہت ساری کتابیں جو صحابہ کی سیرت پر لکھی گئی اس کو سمیٹنا ممکن نہیں کہ میں بتا سکوں کتنی ہزاروں ہزار کتاب میں لکھی گئی, ان کتابوں کا مطالعہ کرنے کی کوشش. جیسا طبقات ابن سعد بول کر امام سعد کی مشہور کتاب ہے, جس میں آپ نے تابعین تبع تابعین کی طبقات, ان کی جنریشن, ان کے آداب, ان کے اقوال. اسی طرح امام بخاری نے آداب المفرد میں بہت سارے واقعات جو صحابہ اور تابعین کے اس میں نقل کیے, اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں. تو آپ کوشش کریں ان کتابوں سے اور دیگر سیرت کی کتب سے لیں. رہا معاملہ کوئی آ کر آپ سے کہے کہ صحابہ یہ کرتے تھے تابعین, تو آپ فوراً ان سے حوالہ پوچھ لیں. اور آج کل تو الحمدللہ نیٹ کی سہولت اتنی زیادہ ہے کہ آپ کو حوالہ مل گیا, آپ صرف ٹائپ کیجیے, آپ کو ریفرنس مل جاتا ہے. گو ایک کیوں واقعہ نہ ہو, ایک انوکھا واقعہ دنیا میں کہیں ہوا, رپورٹ ہوا ہو, آپ ٹائپ کیجیے, آج مل جاتا ہے. تو لہٰذا آج کل آسانی سے مل جاتا ہے. تو بہرحال میں یہ کہوں گا کہ اگر وہ ریفرنس دیتے تو چیک کریں. رہا تو بہت سارے سیرت کی کتابیں جو مختلف اردو زبان, انگلش زبان میں مختلف مصنفین نے لکھی ہیں, آپ ان کا مطالعہ کرنے سے بہت ساری یہ باتیں معلوم ہوں گی. بالخصوص خلفاء راشدین کی اگر زندگی پڑھنا ہے تو ڈاکٹر محمد جو ہے السلابی کی بڑی بہترین کتابیں ہیں, چاروں خلفاء راشدین پہ انہوں نے لکھ دی ہیں. الحمد للہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ, عمر ابن خطاب رضی اللہ, عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ, اور علی بن ابی طالب, اور اس کے علاوہ پانچواں صلاح الدین ایوبی, ان پر بھی رحمۃ اللہ علیہ, ان پہ بھی لکھی ہے. تو میں کہوں گا یہ بڑی بہترین کتاب ہے, ایک دم اپنے آپ میں ایک یونیک بک ہے. ان کی سیرت, ان کے اقوال, ان کے آداب, ان کے اطوار, ان کی حکومت کے طریقے, ان کی پالیسیز اگر پڑھنا ہے تو ضرور ان کتابوں کا مطالعہ کریں. اس کے علاوہ بھی بہت ساری تابعین تبع تابعین اور پہ آ چکی ہے. آپ دارالسلام نے چھاپا ہے, دارالتوحید ہے, دارالہدایہ ہے, آپ ان سے جو ہے لے کر جو ہے پڑھ سکتے ہیں. السلام علیکم.